बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सवाल, खाना खाने के फौरन बाद चाय पीने से कौन सी बीमारी लाहक होती है? जवाब, हड्डियों की बीमारी। सवाल, कौन सी औरत घर में हो तो घर वालों की कोई दुआ कबूल नहीं होती? जवाब, बद इखलाक औरत। सवाल, वो कौन से नबी है जिनका 65 साल की उम्र में निकाह हुआ था? जवाब, हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम का। सवाल, क्या आप जानते हैं सिदरतुल मुंतहा से क्या मुराद है? जवाब, नूर से बना हुआ बेरी का दरख्त। सवाल, किस चीज का गोश्त खाने से इंसान की जबान 21 दिन तक पाक रहती है? जवाब, मछली का। सवाल, नमाज के दौरान सजदे में आंखें बंद करने से क्या होता है? जवाब, नमाज के दौरान सजदे में आंखें खुली रखना जरूरी है क्योंकि नमाज के दौरान सजदे की जगह पर देखना जरूरी है। सवाल, क्या आप जानते हैं कि ये दुनिया मुसलमानों के लिए क्या है? जवाब, कैद खाना। सवाल, कौन सी चीज नहर मुंह पीने से इंसान 70 साल तक जवान रहता है? जवाब, दूध और शहद। सवाल, क्या आप जानते हैं किस तरह के इंसानों से अल्लाह मुंह फेर लेता है? जवाब, जाहिल इंसानों से। सवाल, बताइए कुरान पाक में सबसे ज्यादा जिक्र किस चीज का आया है? जवाब, अल्लाह ताला की वहदानियत का। सवाल, दो लोगों में सुलह कराने से किस चीज का सवाब मिलता है? जवाब, 2 हज का। सवाल, क्या आप जानते हैं कि किस जगह रोने से शैतान जिस्म में दाखिल हो सकते हैं? जवाब, बाथरूम में। सवाल, कुरान पाक की किस सूरत की तिलावत करने वाला इंसान कभी बूढ़ा नहीं होता? जवाब, सूरह रहमान की। सवाल, क्या आप जानते हैं कौन सी चीज इंसान को हर बीमारी से बचाती है? जवाब, तस्बीह फातिमा। सवाल, क्या आप जानते हैं वज़ू की सुन्नतें क्या हैं? जवाब, वज़ू की सुन्नतों में मिसवाक करना, वज़ू की नियत करना, बिस्मिल्लाह पढ़ना, उंगलियों का खला करना और आज़ा को 3 बार धोना शामिल है। सवाल, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली वही कहाँ नाजिल हुई? जवाब, गारे हिरा में। सवाल, क्या आप जानते हैं किस जानवर का घर में आना खुशकिस्मती की अलामत है? जवाब, चोरियों का। सवाल, बताइए इस्लाम में यतीमों की परवरिश का क्या मकाम है? जवाब, बहुत बुलंद मकाम है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं और यतीम की कफालत करने वाला जन्नत में इस तरह होंगे जैसे ये 2 उंगलियां, और आपने अपनी शहादत की उंगली और दरमियानी उंगली को इकट्ठा किया। सवाल, बताइए ऐसा कौन सा शख्स है जो काफिर से भी ज्यादा बदतर है? जवाब, मुर्तद, यानी जो इस्लाम कबूल करने के बाद फिर जाए। सवाल, बताइए किस तरीके से नमाज पढ़ने वाला शख्स मौत की तकलीफ से महफूज रहता है? जवाब, लंबा कयाम करने वाला। सवाल, बताइए जिक्र के बारे में कौन सी कुरानी आयत है? जवाब, ए ईमान वालों, अल्लाह को बहुत कसरत से याद करो। सवाल, क्या आप जानते हैं ग़ज़वा बदर में मुसलमानों के पास कितनी तलवारें थीं? जवाब, 8 तलवारें। सवाल, बताइए वो कौन से नबी है जिनकी बीवी जहन्नुम में जाएगी? जवाब, हजरत लूत अलैहिस्सलाम। सवाल, कौन सा वजीफा पढ़ने वाला इंसान जैसा सोचता है वैसा ही हो जाता है? जवाब, अस्तगफार पढ़ने वाला।
سوال بتائیے کون سا عمل کرنے سے انسان پر اللہ تعالیٰ کی رحمت آتی ہے؟ جواب غریب لوگوں کی مدد کرنا۔ سوال بتائیے کیا اسلام میں غیبت کرنا جائز ہے؟ جواب غیبت کرنا حرام ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور نہ ہی غیبت کرو۔ کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرے گا کہ وہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ بتائیے ایک لقمہ حرام کھانے سے کتنے دن کی دعا قبول نہیں ہوتی؟ جواب 40 دن کی۔ سوال فریج میں رکھے آٹے کی روٹی کھانے سے کون سی جان لیوا بیماری ہوتی ہے؟ جواب فریج میں آٹے کو دیر تک رکھنے سے اس میں کیمیائی بدلاؤ پیدا ہو جاتے ہیں جو کہ آٹے کے خمیرہ ہونے پر بیکٹیریا کا گھر بن جاتے ہیں اور کھانے سے آپ کی صحت پر مضر اور خطرناک اثرات مرتب ہونے لگتے ہیں۔ تحقیق کے مطابق فریج میں دیر تک رکھا ہوا آٹا اپنی اصلی حالت میں نہیں رہتا کیونکہ فریج کی گیس کے متعلق ذرات بھی اس میں شامل ہو جاتے ہیں جو کہ پیٹ پھولنے اور معدے کی خرابی کا باعث بنتے ہیں۔ اگر انسان کا معدہ ٹھیک سے کام نہ کرے تو پھر رفتہ رفتہ تمام در موذی اور جان لیوا بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ سوال جس انسان کی موت قریب ہو تو فرشتہ اس کے گھر کتنی بار آتا ہے؟ جواب 5 بار آتا ہے۔ سوال بتائیے مسلمانوں کو کس جگہ پر پردیسی بن کر رہنا چاہیے؟ جواب دنیا میں۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں کس مسلمان کا نماز جنازہ پڑھنا منع ہے؟ جواب والدین کا قتل کرنے والا۔ سوال جسم کے کون سے حصے کو دھونے سے جادو کا اثر ختم ہو جاتا ہے؟ جواب اسلامی روایت کے مطابق جادو یا سحر کا اثر ختم کرنے کے لیے جسم کے مخصوص حصے کو دھونے کی کوئی واضح دلیل موجود نہیں ہے۔ تاہم جادو کے اثرات سے نجات پانے کے لیے کچھ روحانی اور دینی طریقے موجود ہیں جن میں قرآن مجید کی تلاوت جیسے سورہ فلق اور سورہ ناس کی تلاوت کرنا اور اللہ سے مدد کی دعا کرنا شامل ہے۔ اگر آپ کا جادو کا اثر محسوس ہو رہا ہو تو بہتر ہے کہ آپ کسی عالم دین یا روحانی مشیر سے مشورہ کریں تاکہ آپ کو صحیح رہنمائی مل سکے۔ سوال بتائیے قرآن پاک میں سب سے زیادہ ذکر کس فرشتے کا آیا ہے؟ جواب حضرت جبرائیل علیہ السلام کا۔ سوال اسلام میں والدین کے ساتھ حسن سلوک کی کیا اہمیت ہے؟ جواب قرآن اور سنت میں والدین کے ساتھ حسن سلوک اور ان کی خدمت کو بہت بڑی عبادت قرار دیا گیا ہے اور ان کی نافرمانی کو بہت بڑا گناہ سمجھا گیا ہے۔ سوال اگر نماز میں رکعتیں بھول جائیں تو کون سا کام کرنے کا حکم ہے؟ جواب سجدہ سہو کرنے کا۔ سوال بتائیے کون سی عورت کا نکاح آسمان پر ہوا تھا؟ جواب حضرت زینب بنت جہش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ سوال کس مسلمان کو اللہ تعالیٰ نے نماز پڑھنے سے منع فرمایا ہے؟ جواب شرابی کو۔ سوال قیامت کے قریب سب سے پہلے کون سی نعمت اٹھا لی جائے گی؟ جواب شہد کو۔ سوال فریج میں پانی ٹھنڈا کر کے پینے سے کون سی بیماری آتی ہے؟ جواب قبض کی بیماری۔ سوال حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو کون سی سورت یاد کرنے کا حکم دیا ہے؟ جواب سورہ نور۔ ناظرین اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں اور اچھا سا کمنٹس کریں۔ شکریہ۔